आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, क्या सऊदी अरब में शैतान की पूजा की गई? क्या सऊदी अरब यहूद व नसारा को खुश करने के लिए अपने मुल्क को बदल रहा है, चाहे फिर उसके लिए दीन इस्लाम को ही क्यों ना दांव पर लगाना पड़े? क्या सऊदी बादशाहों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला का खौफ ख़त्म हो गया है, इसीलिए वो शैतान को खुश करने के लिए ईसाइयों के त्यौहार हैलोवीन को बड़े फ़ख्र और जोशो खरोश से मना रहे हैं? क्या दोस्तों, सऊदी अरब जैसे मुक़द्दस मुल्क में पैसा, इक़्तिदार और मुल्की मईशत के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दीन और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तालीमात का सौदा किया जा सकता है? आज की इस वीडियो में इन तमाम तर बातों को तफसील से जानने की कोशिश करेंगे, इसलिए इस वीडियो को एंड तक पूरा लाजमी देखिएगा। दोस्तों, 30 अक्टूबर की रात को सऊदी अरब में हैलोवीन का जश्न मनाया गया। अक्सर लोग कहते हैं कि ये शैतान की पैदाइश का दिन है, मगर चूंकि इस त्यौहार की तारीख 2000 साल पुरानी है और समाहीन में इसे मौत, रूहों और बुराई से जोड़ा जाता है, जबकि कुछ ईसाइयों को ये रस्म यानी हैलोवीन शैतान से जुड़ती दिखाई देती हैं, और ईसाइयों में ही कुछ लोग इसे शैतानी रस्म कहते हैं, क्योंकि शैतान मौत और खौफ का जश्न मनाता है। इसीलिए हैलोवीन को भी गुनाह का काम समझा जाता है, जबकि शैतान की पूजा करने वाले चर्च ऑफ सैटन यानी शैतान के गिरजा के बानी एंथोनी लेवी ने ये खुद कहा था कि मुझे खुशी है कि ईसाई वालिदैन अपने बच्चों को साल में कम से कम एक रात शैतान की इबादत करने देते हैं। माज़अल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा। अब दोस्तों, ज़रा इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि जो शैतान की पूजा करता है, यानी कि शैतान की पूजा करने वाला खुद ईसाइयों को ये कह रहा है कि मुझे खुशी है कि ईसाई वालिदैन अपने बच्चों को कम से कम साल में एक मरतबा शैतान की पूजा और इबादत करने देते हैं। इसका ये मतलब हुआ कि तारीख़ी एतबार से ये कोई मजहबी रस्मात नहीं, बल्कि हैलोवीन खालिसतन शैतान की इबादत है। माज़अल्लाह। जबकि आज हैलोवीन को मज़ाहिया और बच्चों का त्यौहार बना दिया गया है, जबकि इसका असल मकसद शैतान की इबादत, मौत, खौफ, जादूगरी, बदरूहों और अंधेरे की तमजीद है, यानी ग्लोरिफिकेशन ऑफ डेथ एंड डार्कनेस। जबकि दोस्तों, सूरह फलक में हमें इन सब चीज़ों से पनाह मांगने का हुक्म है। कहो कि मैं सुबह के मालिक की पनाह मांगता हूँ हर चीज की बुराई से जो उसने पैदा की, और अंधेरी रात की बुराई से जब उसका अंधेरा छा जाए। और सूरह बकरा की आयत नंबर 168 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है कि और शैतान के कदमों पर ना चलो, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। अब दोस्तों, ये शैतानी काम और शैतान की पूजा, ये सब तो मैंने आपको ईसाइयों ही के मज़हब से साबित कर दिया कि दरअसल ये शैतान की पूजा है। मगर इन सऊदी बादशाहों, शहजादों और हुक्मरानों को कैसे समझाया जाए कि सर, आप जो ये काम कर रहे हो, ये दायरा इस्लाम से खारिज करने के लिए काफ़ी हैं, ये काम ना करो, ये कुफ्र और हराम और शिर्क है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सऊदी अरब में मोहम्मद बिन सलमान के वली अहद बनने से पहले तक हैलोवीन मनाना हराम और मना था, लेकिन फिर सब कुछ बदल गया और 2022 के बाद से सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक के लोगों का नज़रिया ही बदल गया, और अब ये त्यौहार सिर्फ छोटी महफिलों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि सऊदी अरब के बड़े बड़े शहरों में एक अजीम जश्न का रूप धार चुका है। और इस मौके पर क्या खूब शायर कमर जलालवी साहब ने कहा है कि पढ़ता हूँ तो कहती है ये खालिक की किताब, पढ़ता हूँ तो कहती है ये खालिक की किताब, है मिस्ले यहूदी ये सऊदी भी अजाब, इस कौम के बारे में कमर और क्या लिखे, काबे की कमाई से जो पीते हैं शराब। और दोस्तों, इसी साल 2025 में हैलोवीन के मौके पर रियाज और जद्दा में हज़ारों लोगों ने इस इवेंट में शिरकत करके दिखाया कि कैसे सऊदी अरब उसी जहालत के ज़माने की तरफ बढ़ रहा है, जहां हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इस दुनिया में आमद से पहले अरब के लोग खाना काबा के अंदर बुतों की पूजा किया करते थे। माज़अल्लाह। और आज ये सब देख कर लग रहा है कि सऊदी अरब एक नई शैतानी सोच की तरफ बढ़ रहा है, मगर सऊदी अरब के मोमिन और ईमान रखने वाले लोगों ने यह सवाल उठाना शुरू कर दिया है कि क्या ऐसी शैतानी तकरीबात हमारी इस्लामी सकाफ़त और शरीयत के साथ मेल खाती हैं कि आज जो इस अर्ज़ मुक़द्दस में ये शैतानी पूजा की जा रही है। उन्होंने हुकूमत से ये सवाल भी किया कि सऊदी अरब के बड़े बड़े शहर मसलन रियाद, जद्दा और दीगर मकामात, होटल, शॉपिंग मॉल और तफरीही मकामात पर क्यों खुसूसी प्रोग्राम मुनक्कद किए जा रहे हैं? आखिर किस को खुश किया जा रहा है?
جبکہ دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ نوجوان لڑکے اور لڑکیوں نے خوفناک لباس پہنے، کچھ نے شیطان کی شکلیں اپنائیں، کچھ نے خون آلود لباس پہنا تو کچھ نے ڈراؤنے ماسک اور میک اپ کیا، اور ساتھ ہی سیلفی اور ویڈیوز بنوائیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں ویڈیوز اور تصاویر انٹرنیٹ پر وائرل ہو گئیں، جن میں صاف صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ کیسے سعودی عرب کے نوجوان شیطان کی پوجا کرتے ہوئے جشن منا رہے ہیں۔ لیکن دوستو، ایک طرف جب شیطان کی پوجا ہو رہی تھی، دوسری طرف اسی وقت سوڈان میں مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا تھا، جس میں 2000 سے زائد افراد شہید ہو گئے۔ ان میں خواتین، بچے، بزرگ سب شامل تھے، اور وہاں قیامت برپا کر دی گئی، جس قیامت کے پیچھے بھی عرب ممالک ہیں۔ مگر اس ظلم و ستم سے ان عرب کے بادشاہوں کو کیا مطلب؟ انہیں تو اپنے آقاؤں کو خوش کرنا ہے۔ اور دوستو، ان کی حرکتیں دیکھ کر مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جب دجال خروج کرے گا تو اس کے پیروکاروں میں سب سے آگے آج کے یہ عرب کے بادشاہ ہی ہوں گے، کیونکہ جو آج شیطان کی پوجا کر رہے ہیں تو دنیا کے عظیم ترین فتنے یعنی دجال کو سب سے پہلے یہ ہی لوگ سجدہ کریں گے۔ اب دوستو، ایسا نہیں کہ سعودی اتھارٹیز کو ان سب باتوں کا علم نہیں کہ لوگ اس غیر شرعی اور حرام عمل کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں اور کیا سوال اٹھا رہے ہیں۔ سعودی عرب اور یو اے ای ان سب پر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں اسے اسلام سے نہ جوڑا جائے، ہم یہ سب صرف اپنی معیشت اور اکانومی کو بوسٹ کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ اللہ ماشاء اللہ، کیا کہنے ہیں ان لوگوں کے، واہ کیا کہہ دیا۔ آپ کا ملک یورپ میں نہیں پایا جاتا، یہ اسلام کا مرکز ہے۔ یہاں مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ ہیں، جہاں دین اسلام کے نفاذ کے لیے کتنی قربانیاں دی گئی ہیں شاید آپ کو معلوم بھی نہیں۔ خیر دوستو، ان لوگوں سے کوئی بعید بھی نہیں، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ پیسے اور ڈالر کے غلام بن چکے ہیں۔ پہلے میوزیکل کانسرٹ، ڈانسی کلب، ننگی لڑکیوں کی کیٹ واک، پھر شراب خانے کھلوائے گئے، پھر مندروں کی تعمیر کی گئی، اور اب اگر کوئی کسر بچی تھی تو انہوں نے شرک بھی شروع کر دیا ہے، یعنی ہیلوئین یعنی شیطان کی پوجا ہی شروع کر دی۔ دوستو، اسلام نے زندگی کا ضابطہ حیات دیا ہے، جہاں سود کو حرام، شراب حرام، ناچ گانا، میوزک، زنا، فحاشی سب حرام، اور جن کاموں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے وہ ہے شرک۔ اور اگر یہ سب کر کے ان حکمرانوں کو یہ لگتا ہے کہ ان کی معیشت بوسٹ ہوگی تو دوستو معذرت کے ساتھ بوسٹ ہونے کا تو پتہ نہیں، البتہ نست و نابود ضرور ہو جائے گی۔ اور دوستو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ لوگ اپنی اس روشن خیالی میں اتنے آگے نکل گئے ہیں کہ 2025 کے ایک میوزیکل فیسٹیول کے دوران لات، منات اور عزا کے بتوں کی نمائش کر ڈالی، اور یہ وہی بت ہیں کہ دور جاہلیت میں ان بتوں کی پوجا ہوا کرتی تھی، جن کا ذکر قرآن کریم کی سورہ نجم میں بھی کیا گیا ہے، اور یہ وہی بت ہیں جنہیں فتح مکہ کے بعد ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے توڑ ڈالا تھا۔ اور دوستو، نہ جانے کیوں عرب کے یہ حکمران کس کے کہنے پر لات، منات اور عزا کے بتوں کو پھر سے عرب میں مشہور کروا رہے ہیں، جبکہ لات اور عزا اور منات وہ نام ہیں جن کے ناموں سے نفرت اور غصے کا اظہار اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ نجم میں کچھ اس طرح فرمایا ہے۔ اے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا آپ نے لات اور عزا کو بھی دیکھا ہے، اور تیسرے منات کو، کہ یہ بت کہیں خدا ہو سکتے ہیں؟ دوستو، سورہ نجم کی آیت نمبر 19 سے لات، عزا اور منات کا ذکر فرمایا گیا ہے، اور یہ ان بتوں کے نام ہیں جنہیں مشرکین مکہ پوجا کرتے تھے۔ اور ان آیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ کیا تم نے ان بتوں کو تحقیق اور انصاف کی نظر سے دیکھا ہے؟ اگر تم نے اس طرح دیکھا ہو تو تمہیں معلوم ہو گیا ہوگا کہ یہ بت محض بے قدرت ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی ذات قادر اور برحق معبود ہے۔ اللہ کو چھوڑ کر ان بے قدرت بتوں کو پوجنا اور اللہ کا شریک ٹھہرانا کس قدر عظیم ظلم ہے اور عقل و دانش کے خلاف ہے۔ جبکہ دوستو، اس وقت مشرکین مکہ ان بتوں کے بارے میں یہ کہا کرتے تھے کہ یہ بت فرشتے اور معاذ اللہ خدا کی بیٹیاں ہیں۔ اس بات پر سورہ نجم ہی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، کیا تمہارے لیے بیٹا اور اللہ کے لیے بیٹی ہے؟ حالانکہ بیٹیاں تو تمہارے نزدیک ایسی بری چیز ہے کہ جب تم میں سے کسی کو بیٹی پیدا ہونے کی خبر دی جاتی ہے تو اس کا چہرہ بگڑ جاتا ہے اور رنگ سیاہ ہو جاتا ہے اور وہ لوگوں سے چھپتا پھرتا ہے، حتیٰ کہ تم بیٹیوں سے اتنی نفرت کرتے ہو کہ انہیں زندہ درگور کر ڈالتے ہو، پھر بھی تم انہیں اللہ کی بیٹیاں بتاتے ہو۔ یہ کتنی غیر منصفانہ تقسیم ہے کہ جو چیز اپنے لیے بری سمجھتے ہو وہ خدا کے لیے
تجویز کرتے ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اسی طرح دوستو صحیح مسلم کی ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رات اور دن کا نظام اس وقت تک ختم نہیں ہوگا، یعنی قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک عرب کے لوگ لات اور عزیٰ کی عبادت میں پھر سے مشغول نہ ہو جائیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ دوستو یوں لگ رہا ہے کہ عرب میں قیامت کی نشانیاں پوری ہوتی جا رہی ہیں۔ لات اور عزیٰ کی عبادت کے ساتھ ساتھ عرب کے حکمران ہیلوئین پر شیطان کی پوجا بھی شروع کر دی ہے، یعنی یوں لگ رہا ہے کہ یہ لوگ دوبارہ مشرک اور بت پرست بنتے جا رہے ہیں، اور قرآن کریم اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کو یہ لوگ پسے پشت ڈال کر اپنی مستی میں مست ہو گئے ہیں۔ معاذ اللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہمیں شیطان کے شر اور اس کے مکر و فریب سے محفوظ فرمائے، آمین۔ دوستو امید کرتا ہوں میری ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا اور کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اب میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔